वेस्ट इंडीज की टीम मुल्तान में बिछाए स्पिन जाल में फंस गई। साजिद और नुमान की घूमती गेंदों ने वेस्ट इंडियन बल्लेबाजों को घुमा कर रख दिया। मेहमान टीम की पहली इनिंग्स का 137 रन का खात्मा। पाकिस्तान को पहली इनिंग्स में 93 रन की बर्तरी मिल गई। नुमान की 5, साजिद खान की 4 विकेटें, 1 विकेट इब्रार के हिस्से में आई। जेम्स ड्रैकन 31 रन बनाकर टॉप स्कोरर रहे। मुल्तान टेस्ट में कौमी टीम पहली इनिंग्स में 230 रन पर ऑल आउट। सऊद शकील और रिजवान के अलावा कोई भी बल्लेबाज नुमायां कारकर्दगी दिखाने में नाकाम। सऊद शकील 84, मोहम्मद रिजवान 71 रन बनाकर पवेलियन लौटे। कप्तान शान मसूद, बाबर आजम, कामरान गुलाम और सलमान अली आगा फेल। 6 बल्लेबाज डबल फिगर में भी दाखिल नहीं हो पाए। जैडन सेल्स और रेकन की 3 विकेटें। सिनक्लेयर ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। लोअर कुरम में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन का फैसला। मुतासरीन के लिए चल और हंगू में TDPs के लिए कैंप कायम करने का नोटिफिकेशन जारी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की निगरानी में कमेटी भी कायम। TDPs कैंप कायम करने के लिए खत भेज दिया गया। कहा चल डिग्री कॉलेज, टेक्निकल कॉलेज, रेस्क्यू और अदालत की इमारत में कैंप कायम होंगे। लोअर कुरम के इलाके बगन में खाने पीने का सामान ले जाने वाली गाड़ियों के काफिले पर हमले में 2 एहलकार व 5 ड्राइवरों समेत 6 अफराद शहीद हुए थे। मौरितानिया कश्ती हादसे की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। खातून स्मगलर गुजरात से गिरफ्तार। डायरेक्टर FIA के मुताबिक मुलजिमा बेटों के कहने पर लोगों से रकम लेने जाती थी। मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी। मराकश हादसे की आला सतह के तहकीकात के लिए 4 रुकनी कमेटी आज मराकश रवाना होगी। खान बड़ा ईमानदार है। खान ईमानदार नहीं है। इमरान खान से बड़ा खाइन कोई नहीं है। इनके अपने लोग जानते हैं, क्योंकि वो काबीना के वुज़रा जो बैठे हुए थे, जो कह रहे थे कि हमें बताया तो जाए ये क्या हुआ है, आज वो हैरान नहीं है। तो ये मुस्लिम लीग नून का बनाया हुआ केस नहीं है। ये आपका अपना किया हुआ कारनामा है, जो आपने अपनी काबीना से बंद लिफाफे में अप्रूव करा के, जिसको आज आप जाती पैसा कह रहे हैं। ये झूठ ना बोलें। कहते हैं फैसले पे हैरानगी नहीं हुई। फैसले पे हैरानगी कैसे हो? चोर को तो पता होता है मैंने चोरी की। तो ये सादिक और अमीन और ईमानदारी का टैग उतर गया। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा के बाद मुस्लिम लीग नून के बानी PTI पर लफ्जी हमले। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि झूठ, बहतान और इल्जाम तराशी करने वाला खुद करप्शन में पकड़ा गया। बानी PTI का दामन साफ था तो बंद लिफाफे में मंजूरी क्यों ली? ये केस नून लीग ने नहीं बनाया था। वज़ीर इत्तेहाद पंजाब असमा बुखारी ने कहा कि पहले कहते थे फैसला क्यों नहीं आ रहा, अब चीखें मार रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड केस में तारीख की सबसे बड़ी चोरी की गई। बानी PTI ने अहलिया के साथ मिलकर अरबों रुपए का डाका मारा है। बानी PTI की सजा के खिलाफ हाई कोर्ट जाएंगे। झूठे मुकदमा बनाने का सिलसिला अभी भी जारी है। बानी PTI की हमशीरा अलीमा खान की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा जितने चक्कर अदालतों के लगाए हैं अब तो हमें लॉ की डिग्री मिल जानी चाहिए। PTI और अस्करी क़यादत के दरमियान मुलाकात के बाद नवाज शरीफ कैंप में खलबली मच गई। इतलात है नवाज शरीफ ने अपनी टीम को मुज़ाकरात नाकाम बनाने का मिशन सौंप दिया। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ ने दावा किया। कहा कि PTI मुल्क में अमन के लिए मुज़ाकरात की राह पर चल रही है। गैर मुंतखब टोला नाजायज इक़्तिदार को बचाने के लिए मुज़ाकरात नाकाम बनाने के मिशन पर है। पाकिस्तान ने मौशी तरक्की में अमरीका और बरतानिया को पीछे छोड़ दिया। IMF ने वर्ल्ड इकनॉमिक आउटलुक जारी कर दी। रवा माली साल पाकिस्तान की मौशी तरक्की की शरह 3%, आइंदा माली साल के लिए 4% रहने की पेशगोई। रिपोर्ट में अमरीका की मौशी तरक्की की शरह 2.7% और आइंदा माली साल के लिए 2.1% रहने की पेशगोई की गई। रवा माली साल बरतानिया की मौशी तरक्की की शरह 1.6% और आइंदा माली साल 1.5% रहने का इम्कान जाहिर किया गया।
پاکستان ورلڈ اکنامک فورم کے تحت ڈیجیٹل فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ انیشیٹو اپنانے والا پہلا ملک بن گیا. وزیر اعظم کا خیر مقدم. کہا کہ پاکستان کا پہلا ڈیجیٹل FDI پروجیکٹ اہداف کی نشاندہی کے ساتھ ڈیجیٹل ترقی کو فروغ دینے کے لیے اہم کوششیں کر رہا ہے. منصوبہ براہ راست بیرونی سرمایہ کاری کے لیے ترغیب کا باعث بن سکتا ہے. ملک میں سرمایہ کار دوست ماحول کی فراہمی کی جانب یہ ایک اہم انتہائی سنگ میل ہے. نارتھ کراچی سے لاپتہ بچے سالم کی لاش زیر زمین پانی کے ٹینک سے مل گئی. گھر کے قریب زیر زمین واٹر ٹینک پر ڈھکن کی جگہ گتے کا ٹکڑا رکھا ہوا تھا. ننھے سالم کی لاش نکال لی گئی. والدہ شدت غم سے نڈھال. بچہ حادثاتی طور پر ٹینک میں گرا یا کسی نے گرایا؟ تحقیقات جاری. 7 سالہ سالم 11 روز قبل پراسرار طور پر لاپتہ ہوا تھا. سندھ میں صنعتی ترقی اور معاشی بہتری کی جانب ایک اور قدم. دھابیجی اسپیشل اکنامک زون کے حوالے سے MOU کی تقریب. $3 بلین کی سرمایہ کاری کی جائے گی. دھابیجی زون سے روزگار کے 1 لاکھ سے زائد مواقع پیدا ہوں گے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی سینٹ پیٹرک اسکول میں ہونے والی ثقافتی تقریب میں شرکت. کہا ہمارا ورثہ سندھ، پنجاب، بلوچستان یا خیبر پختونخوا نہیں بلکہ پاکستان ہے. منفرد شناختوں کی پہچان رکھنے والا ہمارا ملک ہم آہنگی کی بڑی مثال ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جاپان کے سفیر اکاماتسو شوئیچی کی ملاقات. اقتصادی تعاون بڑھانے کے لیے نئے راستے تلاش کرنے کی ضرورت پر زور. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ جاپان نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا. جاپانی سرمایہ کاروں کے لیے پنجاب میں ہر ممکن سہولت اور تحفظ فراہم کیا جائے گا. جاپانی سفیر نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ترقیاتی منصوبوں اور عوامی فلاح کے اقدامات کو سراہا. ملک کے بالائی علاقوں میں شدید ٹھنڈ. لیہ میں پارہ -11، اسکردو -9، گوپس میں -7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. کلات میں پارہ -6، راولاکوٹ -4 اور مالم جبہ میں -3 ڈگری تک گر گیا. کشمیر میں بھی سردی کی لہر. سری نگر میں پارہ -1 ڈگری ریکارڈ. اسلام آباد میں درجہ حرارت 2، پشاور 3، لاہور 6 اور کراچی میں 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. پنجاب کے میدانی علاقوں میں حد نگاہ بحال ہونے پر موٹر ویز کو کھول دیا گیا. تحریک انصاف نے کور کمیٹی کا اجلاس آج رات 10 بجے طلب کیا ہے. ذرائع کے مطابق کور کمیٹی اجلاس میں القادر ٹرسٹ کیس کے فیصلے اور حکومت سے ہونے والے مذاکرات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا جائے گا. اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں. نمائندہ شیراز احمد شیرازی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شیراز، ایجنڈا کیا ہے بتائے گا؟ ابھی تک کیا اپڈیٹ سامنے آئی ہیں؟ دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ آج رات 10 بجے طلب کیا گیا ہے. آن لائن کے ذریعے اجلاس بلایا گیا ہے. وہ اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف کے کور کمیٹی کے ممبران جو ہے وہ شریک ہوں گے. القادر ٹرسٹ کیس کے فیصلے کے حوالے سے تفصیلی بات کیا ہے کہ اس کے علاوہ حکومت کے ساتھ مذاکرات جاری رکھنے ہیں یا پھر نہیں، اس حوالے سے بھی کور کمیٹی کے اجلاس میں تفصیلی بات چیت جو ہے وہ کی جائے گی. جو وکلاء پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کور کمیٹی ممبران کو اعتماد میں لیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل کا کیا عمل ہوگا، اس حوالے سے بھی آج کے کور کمیٹی کے اجلاس میں جو ہے تفصیلی طور پر بات کی جائے گی. جو کور کمیٹی کے ممبران ملک سے باہر ہے وہ بھی آن لائن اجلاس میں شریک ہوں گے اور بات چیت کریں گے. ٹھیک، پارٹی کا مستقبل آئندہ کیا ہونے جا رہا ہے اسی پر بات کریں گے. شیراز، بہت شکریہ آپ کا. سابق وفاقی وزیر شیخ رشید کہتے ہیں بانی PTI کل کے فیصلے سے ذرا پریشان نہیں تھے. امید ہے انہیں ہائی کورٹ سے ریلیف ملے گا. ڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں شیخ رشید نے کہا اگر جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا جائے گا تو مذاکرات فیل اور ختم ہیں. رہنما نون لیگ طالق فضل چودھری کہتے ہیں کہ بانی PTI کو کرپشن پر سزا ہوئی. 190 ملین پاؤنڈ کے بدلے کمیشن کک بیکس لی گئیں. جو پیسہ عوام کی ترقی پر لگنا تھا وہ پرائیویٹ شخص کو دے دیا گیا. عدالت نے کرپشن کیسز پر بہت واضح فیصلہ دے دیا ہے. کرپشن کر کے مذہب کارڈ کا استعمال قابل مذمت ہے. بانی PTI کی رہائی کے لیے امریکہ سے مدد مانگی جا رہی ہے. پہلے بھی کہا تھا کہ عدالتی معاملات مذاکرات سے منسلک نہیں ہیں. 190 ملین جو پاؤنڈ کا کیس ہے جی، اس میں جو سزا عمران خان کو ہوئی ہے وہ اختیارات کے ناجائز استعمال اور اس کے بدلے کک بیکس لی گئیں، اس کے بدلے رشوت لی گئی. القادر ٹرسٹ جو کہ 450 کنال زمین ہے وہ اس شخص سے آپ نے رشوت کے طور پہ لی جسے آپ نے 70 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ عطا کی.
اگر عمران خان کی رہائی عدالتوں سے ہونی ہے تو وہ عدالتیں ہی انہیں رہا کریں گی, وہ ایگزیکٹو اتھارٹی سے رہا نہیں ہوں گے. انہیں برائے مہربانی عدالتی فیصلوں کو اور عمران خان کی براہ راست رہائی کو اس کو مذاکرات سے منسلک نہ کیا جائے. ہم آج بھی یہ آپ کو کہتے ہیں کہ سب سے بیسٹ فورم آپ کا پارلیمنٹ کا فورم ہے, آپ وہاں پہ آئیں, پولیٹیکل طریقے کے ساتھ آپ اپنا ورژن دیں, پولیٹیکل جدوجہد اپنی جاری رکھیں. تحریک انصاف نے بانی پی ٹی آئی کی سزا کے خلاف ہائی کورٹ جانے کا اعلان کر دیا ہے.